کلپ نمبر 127 اس میں آپ انشاءاللہ قرآن پاک کی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 87 سے 90 کی تلاوت ترجمہ اور تفسیر قرآن سراط الجنان سنیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم ترجمہ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ وَأَصْلَحُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ ترجمہ یہی وہ لوگ ہیں جن کا بدلہ یہ ہے کہ ان پر اللہ کی اور فرشتوں کی اور انسانوں سب کی لعنت ہے ہمیشہ اس میں رہیں گے نہ ان سے عذاب ہلکا ہوگا اور نہ انہیں مہلت دی جائے گی سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کے بعد توبہ کر لی اور اپنی اصلاح کر لی تو بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ مگر جنہوں نے کفر کے بعد توبہ کر لی حارث بن سوید انصاری کو کفار کے ساتھ جا ملنے کے بعد ندامت ہوئی تو انہوں نے اپنی قوم کے پاس پیغام بھیجا کہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کریں کہ کیا میری توبہ قبول ہو سکتی ہے ان کے حق میں یہ آیت نازل ہوئی تب وہ مدینہ منورہ میں تائب ہو کر حاضر ہوئے اور سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی توبہ قبول فرمائی یاد رہے کہ توبہ ہر گناہ سے مقبول ہے حتیٰ کہ ارتداد سے بھی توبہ قبول ہے اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بَعْدَ ایمَانِهِمْ ثُمَّ ازْدَادُوا كُفْرًا لَن تُقْبَلَ تَوْبَتُهُمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الضَّالُّونَ ترجمہ بے شک وہ لوگ جو ایمان لانے کے بعد کافر ہو گئے پھر کفر میں اور بڑھ گئے تو ان کی توبہ ہرگز قبول نہ کی جائے گی اور یہی لوگ گمراہ ہیں اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بَعْدَ ایمَانِهِمْ بے شک وہ لوگ جو ایمان لانے کے بعد کافر ہو گئے یہ آیت ان یہودیوں کے بارے میں نازل ہوئی جنہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور انجیل کے ساتھ کفر کیا پھر کفر میں اور بڑھے اور سید الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کے ساتھ کفر کیا اور ایک قول یہ ہے کہ یہ آیت یہود و نصارہ کے بارے میں نازل ہوئی جو رسول اکرم علیہ السلام کی بعثت سے پہلے تو اپنی کتابوں میں آپ علیہ السلام کی نعت و صفت دیکھ کر آپ پر ایمان رکھتے تھے اور آپ علیہ السلام کے ظہور کے بعد کافر ہو گئے اور پھر کفر میں اور شدید ہو گئے ایمان و کفر میں شدت کی کیفیت کے اعتبار سے کمی زیادتی ہوتی ہے جیسے قرآن پاک میں بکثرت ایمان میں اضافہ ہونے کی آیات ہیں اسی طرح کفر میں شدت کی آیات بھی ہیں یہ آیات اس معنی میں ہے کہ کسی کا ایمان زیادہ قوی اور مضبوط ہوتا ہے جبکہ کسی کا ایمان کمزور ہوتا ہے یوں ہی کسی کا کفر زیادہ شدید ہوتا ہے اور کسی کا کم شدت والا ہوتا ہے آیت میں فرمایا کہ جو کفر کرے اور اس میں بڑھتا جائے اس کی توبہ ہرگز قبول نہ ہوگی اس کا یا تو یہ معنی ہے کہ ان کی معافی نہیں کیونکہ یہ توبہ ہی نہیں کرتے یا یہ معنی ہے کہ ان کی توبہ مقبول نہیں کیونکہ ان کی توبہ دل سے نہیں بلکہ منافقانہ ہوتی ہے دل میں کفر بھرا ہوتا ہے اور زبان سے توبہ کر رہے ہوتے ہیں ایسی توبہ ہرگز قبول نہیں البتہ جو توبہ دل سے کی جائے وہ ضرور مقبول ہے